अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान नौमान शफ़ीक एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम मौजूद हैं अंदरून शहर लाहौर ग्वाल मंडी में यूसी 169 में ख्वाजा नदीम सईद वानी साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। ताजदार ख़त्म नवाज जिंदाबाद। अच्छा सर, बताइएगा बलदियाती इलेक्शंस की जो डेट है वो आ चुकी हुई है, और बलदियाती निज़ाम के हवाले से आप लोगों की सर क्या तैयारियाँ हैं? देखिए, बलदियाती डेट तो अभी इन्होंने अनाउंस कर दी है, लेकिन अभी इन्होंने मुकम्मल शेड्यूल नहीं दिया कि इलाके जो हैं वो किस तरह इन्होंने कटिंग करके क्या बनाया है। जी जी ये तकरीबन इन्होंने अभी तक ये सामने नहीं लेकर आए कि आखिरकार वो यूसियाँ किस शेप में इन्होंने बनाई हैं। जी जी क्योंकि लाज़मी बात है, जो हस्ब इक़्तिदार हुकूमत होती है वो कोशिश करती है कि यूसियों की तोड़ फोड़ करके ज़िग ज़ैग करके तो उनको बनाया जाए ताकि वोट जो हैं वो ख़राब किए जा सके, वो जीतने वाले जो हैं उनको डिस्टर्ब किया जा सके। अभी तक वैसे वो सामने नहीं आए, वो आएंगे तो पता चलेगा कि क्या मामला इन्होंने तैयार किए हैं। अच्छा सर, केपीके में भी बलदियाती इलेक्शंस हुए हैं, और केपीके में मुस्लिम लीग नून का जो ग्राफ है वो काफ़ी नीचे चला गया है। तो नहीं, पंजाब में तो नहीं मुस्लिम लीग नून का यही हाल होगा? देखिए, KPK में तो बहुत सारी जमात हैं, ANP है और बस बहुत सारी जमात हैं। फजल रहमान साहब की जमात है, पाकिस्तान मुस्लिम नून है, और एक जो मौजूदा हुकूमत है इनकी जमात है, और बहुत सारी जमातें हैं उधर। जी जी लेकिन पंजाब में आपको पता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जो है लोग बहुत पसंद करते हैं, जी जी क्योंकि यहाँ पर 25 से 30 साल हुकूमत की है पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम नून ने, और आपने देखा कि बहुत सारी तरक्कियाँ जी जी जो है तमाम शहरों में जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वजह से हुई हैं। जी इसलिए लोग जो हैं इनको लाइक करते हैं, हमारे कायदीन को पसंद करते हैं, क्योंकि ये काम करने का जज्बा रखते हैं। जी ये KPK वाला हाल नहीं है। इधर KPK में तो आपको पता है वो चूचू का मरबा है। जी जी। अच्छा सर, बताइएगा आप कौन सी सीट से इलेक्शंस लड़ेंगे? जी, मैं चेयरमैन ही लड़ूँगा इंशाल्लाह ताला, और इंशाल्लाह को यूसी का सामने आता है तो फिर इंशाल्लाह ताला इलेक्शन मैंने लड़ना है अपने यूनियन कौंसिल से इंशाल्लाह ताला। अच्छा सर, बताइएगा अगर पार्टी आप पे एतमाद का इजहार करती है और आपको आइंदा एमपीए का टिकट देती है, तो क्या आप एमपीए का इलेक्शन लड़ेंगे सर? देखिए, ये पार्टी पर डिपेंड करता है कि अगर पार्टी इत्मीनान करेगी इंशाल्लाह मैं अप्लाई भी ज़रूर करूँगा। तो अगर उन्होंने इत्मीनान किया, अगर मुझे मौका दिया तो इंशाल्लाह ये मौका मैं हाथ से नहीं जाने दूँगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा सर, ये तो आपके साथ सियासत की बात होगी, और सियासत के अलावा सर आपकी क्या एक्टिविटीज़ हैं, आपका क्या लाइफस्टाइल है सर? मैं बिज़नेसमैन हूँ, मेरा पेपर का बिज़नेस है अनारकली। एक तरफ आबकारी रोड लगता है, तो पिछले तकरीबन 36 साल से मैं पेपर का बिज़नेस कर रहा हूँ, और लाइफस्टाइल मेरा यही है कि मैं ज़्यादातर अवाम में रहता हूँ, जी जी लोगों के साथ मिलजुल के घुल मिल के रहता हूँ, उनके साथ हंसता भी हूँ, रोता भी हूँ, खाता भी हूँ, पीता भी हूँ। बस मेरी लाइफ जो है वो ज़्यादातर पब्लिक में गुजरती है। आपकी टिकटॉक में वीडियोस भी देखने में आती हैं, टिकटॉक भी आप बनाते हैं, तो उसका क्या बेनिफिट मिलता है आपको? देखिए, टिकटॉक तो एक ऐप है, और उससे आपको ये समझ लें कि आपको अच्छा फेम मिल जाता है। अब तो मैंने देखा है कि बहुत सारे MNAs MPs बहुत सारे मिनिस्टर्स जी में जी हैं वो इस तरफ आ गए हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनको पहले होश कर लेनी चाहिए थी, जी जी क्योंकि मैं सोचता हूँ कि जब मैं चेयरमैन था तो मैं सुबह अर्ली मॉर्निंग उठकर अपनी यूनियन काउंसिल में जाकर बैठता था, और सुबह सुबह अपने जाकर लोगों के साथ, जो आपको पता है कि सफाई के मामलात होते हैं घरों के, सरकारी ऑफिसेज़ के टाइम पर ही काम किया जा सकता है। जी जी अगर सरकारी ऑफिसेज़ के टाइम पर आप नहीं जाके ऑफिस में बैठते तो वो लोग जो है ना महरूम रह जाते हैं बहुत सारी चीज़ों से। तो इसलिए ड्यूटी देनी पड़ती है। अगर आपने इलेक्शन में आना है तो लाज़मी बात है कि आपने अपनी वो ज़िम्मेदारी भी जो है वो पूरी करनी है। जी तो मैं सबको यही कहूँगा कि अगर आपको इलेक्शन में आने का, सियासत में आने का शौक़ है तो फिर खिदमत के जज्बे को भी आप जो है ना सरशार रखें हमेशा। जी जी। और इसके लिए किसी का अगर काम करना है तो ये ना सोचें कि मैंने काम किया और मेरे लिए ये करेगा। बस जो काम भी करना है अल्लाह की मखलूक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए किया करें, वो ही इंशाल्लाह सिला देने वाले हैं। अच्छा सर, बहुत से जो टिकटॉकर्स हैं और अपना बहुत सा टाइम वेस्ट करते हैं, क्या टिकटॉक से किसी को कोई आमदन भी होती है सर?
نہیں ٹک ٹاک سے کیا آمدن ہونی ہے، بس فیم ہی ملتا ہے، اور بہت سارے بچے جو ہیں وہ اب غلط سائٹ پر جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ٹک ٹاک جو ہے وہ 2-3 مرتبہ پابندی کا شکار بھی رہ چکی ہے۔ تو ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ہمارے ماں باپ، ان لوگوں کے ماں باپ کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ مختلف ایپس کو جو یوز کرتے ہیں تو وہ ان کے لیے نیک نامی کا باعث بنتے ہیں یا بدنامی کا، تو وہ ان کو بھی چاہیے ٹک ٹاکرز کو بھی کہ وہ ایسی ٹک ٹاک بنائیں جس سے ان کے ماں باپ کو بھی لوگ اچھا کہیں۔ اگر آپ کو کبھی کسی مووی میں موقع ملے کام کرنے کا تو کیا آپ کرنا چاہیں گے سر؟ دیکھیں میں ابھی آپ آئی ہیں تو یہ مووی بن رہی ہے تو مووی میں ہی کام کر رہا ہوں، اور میرے پاس تو اتنا ٹائم نہیں کہ میں کسی اور فلموں میں یا ڈراموں میں کام کروں۔ ہاں یہ ہے کہ بہت ڈائریکٹر تو ہوں میں، بہت سارے ڈراموں کو میں ٹھیک کرتا ہوں تو ایز اے ڈائریکٹر کام کر رہا ہوں ویسے میں۔ سر کبھی ویسے آپ کو موقع ملا ہے کبھی کسی مووی میں کام کرنے کا؟ نہیں، شاید کسی نے کبھی یہ ضرورت ہی نہیں کی کہنے کی، نہ میرا کوئی اس طرف توجہ ہے۔ تو سر آپ کائٹ لائن ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں، تو بسنت کا جو تہوار ہے آپ کا کیا خیال ہے کہ بسنت کا تہوار منانا چاہیے؟ دیکھیں بسنت کا تہوار جو تھا لاہوریوں کی ایک پہچان بن گیا تھا، پاکستان کی پہچان بن گیا تھا، اس نے لاہور کو زندہ دلانے لاہور کا وہ لقب دیا ہے جو پوری دنیا میں آپ کہیں بھی چلے جائیں تو لاہوریوں کو زندہ دلانے لاہور کہا جاتا ہے۔ تو یہ زندہ دلانے لاہور اس لیے کہا جاتا تھا کہ جب بسنت کے دن ہوتے تھے، جب بسنت ہوتی تھی تو لوگ اپنے چھتوں کے اوپر اپنے تمام پورے پاکستان سے پوری دنیا سے لوگ آتے تھے، چھتوں کے اوپر وہ دعوتیں ان کو ہوتی تھی، کھانے بہت ساری لوازمات ہوتے تھے، اور تو اس تہوار کو بالکل ہونا چاہیے لیکن سیفٹی کے ساتھ، اس کے لیے قانون سازی ہونی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کماؤ بچہ تھا جس کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک ہو گیا بسنت کے ساتھ، اس کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے اگر گورنمنٹ مجھے صرف 1 ماہ دے دے تو میں یہ سارے معاملات انشاءاللہ ٹھیک کر سکتا ہوں۔ سر جہاں پر بسنت کا تہوار منانے سے پاکستان میں فائدہ ہوتا ہے وہاں پر کئی لوگوں کی جانیں بھی جاتی ہیں۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ اس پابندی کے اوپر جو ہے وہ نہ ہائی کورٹ ریٹ کی نہ سپریم کورٹ ریٹ کی، کیونکہ ایک آپ نے وہ شعر سنا گا کہ گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، تو یہ دھاگے بنانے والی فیکٹریوں نے، یہ بلیک شیپس جو تھیں، انہوں نے اپنا منافع خوری کے لیے یہ موٹے دھاگے بنائے جو نقصانات کا باعث بنے، اب وہ پہلے سے زیادہ موٹے دھاگے بنا رہے ہیں، بالکل بے شرم ہو چکے ہیں، ان کو شرم نام کی چیز کوئی نہیں ہے۔ ایک تو یہ لوگوں کا روزگار کھا گئے ہیں، پاکستان کا وہ ایونٹ کھا گئے ہیں جو پاکستان کی بار پہچان تھا کہ لوگ بسنت کے لیے دنیا بہت زیادہ لوگ ڈیلیگیشن کی صورت میں یہاں پر آتے تھے، اور وہ پابندی لگ گئی، تو یہ ابھی بھی یہ کر رہے ہیں۔ ان بلیک شیپس کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا بڑا ضروری ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھتے ہوں گے کہ بہت سارے حادثات ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ دھاگا بنا رہے ہیں اور کہیں نہ کہیں ڈور اڑ رہی ہے وہ والی، اور وہ اس سے حادثہ ہو رہا ہے۔ بالکل بریک ڈور چاہیے، دھاگا ہمیں چاہیے بالکل بریک، جو پہلے کسی دور میں ہم استعمال کرتے تھے۔ وہ آرٹ تھا، اب آرٹ سے نکل کے یہ لوہاروں کے ہاتھ میں چلی گئی ہے، اور یہ اتنا موٹا دھاگا ہے کہ میں یقین کریں کہ میں اسے یا آپ ایک بائک ایک گاڑی کھینچ سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑا ظلم ہے پاکستان کے ساتھ، پاکستان کی گورنمنٹ کے ساتھ اور پاکستانی عوام کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہے، اور اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا، کوئی حکومت کا نمائندہ توجہ نہیں دے رہا۔ یہ توجہ دیں تو یہ ایونٹ بحال ہو سکتا ہے۔ سر خواجہ ندیم سعید وائیں صاحب جو بظاہر دکھنے میں لگتے ہیں وہ اندر سے نہیں ہے، کیا وجہ ہے؟ دیکھیں آپ کی بات درست ہے کہ میں سخت مزاج نہیں ہوں، لیکن جہاں بات اصولوں کی آ جاتی ہے میں سختی بھی اپنا لیتا ہوں، کیونکہ کسی بھی غریب آدمی کے ساتھ، کسی کمزور آدمی کے ساتھ کھڑا ہونا یہ ہمارے ایمان کا تقاضا بھی ہے کہ ہم اس کا ساتھ دیں، اور الحمدللہ میری کوشش یہی ہے اور یہی رہی ہے، اور آخر تک جب تک میری زندگی ہے یہی کوشش رہے گی کہ کسی بھی کمزور کو یا کسی بھی معاملات میں جو بھی میرے پاس آتے ہیں میں ان کا بھرپور ساتھ دیتا ہوں، جہاں تک میری ہمت ہوتی ہے انشاءاللہ میں ساتھ چلتا ہوں، بلکہ اپنی ہمت سے زیادہ بھی چل لیتا ہوں،
تاکہ اس کو ریلیف مل جائے. تو یہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کہ لوگ مجھ سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ عزت وہی ہے جو دل سے کی ہے. جو زبان سے کی جاتی ہے، زبان تو پلٹ سکتی ہے لیکن دل نہیں پھرتا. دل میں عزت ہونی چاہیے. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان مسلم لیگ نون سے خواجہ ندیم سعید وائیں صاحب. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کا میزبان نعمان شفیق آپ سے اجازت چاہوں گا. خدا ہم سب کا حامی و ناصر. اللہ حافظ.